العير مدرسة السيد حي الدين وشرب شعب الحاج العير مدرسة السيد حي الدين وشرب شعب الحاج العير مدرسة السيد حي الدين وشرب شعب الحاج مدي غنسل يا نمي المدد يا عيب مدد المدد بسم الله الرحمن الرحيم غرغميقا ايك يا بي درد عالم سروري باش در دنیا محب خاندان قادری یا جناب غوث آدم یا ولی روشن ضمیر بنده دل مانده امجل تو ندارم دستگیر یا غوث آدم بمن ازار و پریشان مدد مهیو دین جلالی مدد غوث آدم بمن ازار و پریشان مدد بحق مهیو دین جلالی مدد غوث آدم بمن ازار و پریشان مدد بحق مهیو دین جلالی بسم اللہ الرحمن الرحیم یا الہی امداد کن امداد کن نر بندے غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن بحق شاہ عبدالقادر امداد کن امداد کن نر بندے غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن بحق شاہ عبدالقادر امداد کن امداد کن نر بندے غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن بحق شاہ عبدالقادر امداد کن امداد کن نر بندے غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن بحق شاہ عبدالقادر امداد کن امداد کن نر بندے غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن بحق شاہ عبدالقادر امداد کن امداد کن نر بندے غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن بحق شاہ عبدالقادر امداد کن امداد کن نر بندے غم آزاد کن در دین و دنیا شاد کن بحق شاہ عبدالقادر الہی بحق عثمان حارونی مدد کن یا معین الدین اجمیری الہی بحق عثمان حارونی مدد کن یا معین الدین اجمیری الہی بحق عثمان حارونی مدد کن یا معین الدین اجمیری الہی بحق عثمان حارونی مدد کن یا معین الدین اجمیری الہی بحق بہاول فقیر بہر کار ماندن تو ہی دستگیر الہی بحق بہاول فقیر بہر کار ماندن تو ہی دستگیر الہی بحق بہاول فقیر بہر کار ماندن تو ہی دستگیر الہی بحق بہاول فقیر بہر کار ماندن تو ہی دستگیر الرحمن الرحیم پیشت گزارت کن بلا صبح لہو یا ملتہا پیشت گزارت سارے ساتھی کم از کم تین مرتبہ سات مرتبہ گیارہ مرتبہ درود پاک پڑھ لیں اور ایک مرتبہ سورۃ فاتحہ شریف اور تین مرتبہ بسم اللہ کے ساتھ سورۃ اخلاص قل شریف پڑھ لیں میں بھی فاتحہ پڑھتا ہوں اور اپنی جماعت کے ساتھیوں سے گزارش کروں گا کہ صبر و تحمل سے اپنی محفل کا وزن درست کر لیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک و سلم تسلیما کثیرا کثیرا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون
أنزل الله هذا القرآن على جبل رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون الله هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم وللدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي وثبت في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل زل من قبلك وبالآخرة يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المسلمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. عقیدت رکھتے ہیں اور وہ ساتھی جو کسی بزرگ کی عقیدت رکھتے ہیں چاہے ان کا اپنا پیر ہے یا جملہ اولیاء کرام ہے سب سے گزارش کروں گا کیونکہ آج کی تقریب سعید کا یہ جو اہتمام اور پروگرام بنایا گیا ہے یہ جناب خصوصتاً سید شیخ عبد القادر جیلانی غوث سبقدانی رحمت اللہ علیہ کی ایصال ثواب کے لیے اور میرے پیر طریق رابر شریعت سید محمد الطاف حسین شاہ رحمۃ اللہ علیہ کے لیے اور وہ میرے ساتھی جو کسی پیر کی بیعت ہے ان کے لیے بھی خصوصی دعا کی جائے گی اس محفل سے کا جو اہتمام کیا گیا ہے یہ صرف میں نے نہیں کیا میری جماعت کے لوگوں دوست جنہوں نے کبھی کوئی کسی قسم کا دنیاوی میرے سامنے سوال بھی نہیں کیا ان لوگوں نے کیا ہے اور اس میں تمام میرے وہ ساتھی بھی شامل ہیں جو صاحب ثروت ہیں اور اس میں وہ ساتھی بھی میرے شامل ہیں جنہوں نے تھوڑے تھوڑے پیسے جمع کیے سارے سال میں اور انہوں نے نظر و نیاز کے لیے مجھے پیش کیے ہیں اور ان میں وہ بچے بھی شامل ہیں جنہوں نے اپنی خرچی سے پیسے جمع کیے اور مجھے پیسے دیے لیکن وہ پیسے اتنے کم نہیں تھے سینکڑوں کے حساب سے تھے تو میں دعا کرتا ہوں تمام ساتھیوں کے لیے کہ میری خصوصت نیازی برادری میں اس سے اپیل کروں گا کہ جس طریقے سے میری ملکال برادری اور میری اپنی جماعت کے لوگ میری مدد کرتے ہیں میں آپ کے خاندان سے تعلق رکھتا ہوں آپ کو میری سب سے زیادہ مدد کرنی چاہیے
اس عظیم موقع پر مجھے دکھ ہو رہا ہے اس وقت تک نیالی برادری سے میرے پاس صرف 7 یا 8 آدمی پہنچے ہیں تو میں گزارش کروں گا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو سب کچھ دیا ہوا ہے ذرا آپ اس طرف بھی توجہ کریں اور دھیان دیں تو لہذا میں گزارش کروں گا کہ درجہ پر درجہ تمام ساتھیوں کے لیے بھی دعا کریں گے اور فاتح خانی بھی کریں گے اور آئندہ کے لیے بھی دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو ہمت عطا فرمائے کہ اولیاء کرام کی تقلید کرتے ہوئے ہم ایسی محفلیں سے جائیں جن سے مسلمانوں کے دلوں میں اولیاء کرام کی عقیدہ اور محبت پیدا ہو اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنے اور اس کو اجاگر کرنے کی ہمت ہو توفیق ان کے قلوبوں میں پیدا ہو تو دعا کیجیے اس وقت اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا اے پروردگار عالم اس بابرکت محفل میں جو نظر و نیاز کا اہتمام کیا گیا ہے میرے ساتھی میری جماعت کے لوگ مجھ سے عقیدت رکھنے والے ساتھیوں نے اور میرے رفیق اور جو میرے آستانے پر یا اللہ کریم اپنی ضروریات کے لیے آتے ہیں اور عقیدت بھی رکھتے ہیں یا اللہ تمام ساتھیوں نے اس نے اپنی ہمت کے مطابق حصہ لگایا یا اللہ کریم اس کا ثواب اور یہاں بیٹھ کر یہ کلمات ادا کیے پرانی آیات مقدسہ تلاوت کی فاتح خانی کی یا اللہ کریم تو قول سے عمل کیا یا پروردگار عالم انہوں نے فعل سے عمل کیا ہم سارے بھائی یک زبان ہو کر اس کا ثواب جو اجر عظیم تیری جواد الکریمی سے ہمیں مل گیا یا ملنے والا ہے جو جس کی ہم امید رکھتے ہیں کہ ہم اور یا اللہ کریم رحمت للعالمین ہے اسی ہی کے وسیلے سے رسول کریم کے وسیلے سے اس کا ثواب جملہ انبیاء علیہ السلام کو اہل بیت کو اصحاب ایمین کو صدیقین کو شہداء کو صالحین کو امامین کو مہاجرین کو انصار کو جملہ مسلمین مسلمات کو اور جو میرے پاک نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت سے اس جہان سے چلے گئے ان کو آؤ تیرے نبیوں پر ایمان لانے والوں کو یا اللہ کریم خصوصتاً والخصوصتاً چونکہ یہ جو محفل سجائی گئی ہے اہل طریقت کی محفل ہے یا اللہ کریم پیر ولایت مولا علی مشکل کشا کو سید شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کو خواجہ خواجگاں کو اور میرے پیر سید محمد الطاف حسین شاہ کو بخصوصتاً سلسلہ قادریہ منظوم کے اولیاء کرام کو امامین کو اور یا اللہ کریم اصحاب اجمعین کو اور یا اللہ کریم سلسلہ چشت کے جملہ اولیاء کرام کو اور یا پروردگار علم میرے ساتھ جو یہاں عاشقان طریقت بیٹھے ہیں جن کے یہاں پیر و مرشدان موجود نہیں ہیں یا اللہ کریم ان کے پیران و مرشدان کو اور یا اللہ کریم جن کے پیر و مرشدان دنیا میں موجود ہیں یا اللہ ان کے لیے اے پروردگار علم اور ابو الحسن شاذلی رحمۃ اللہ علیہ کو اور جن کے ہم یا اللہ کریم عقیدت رکھتے ہیں ان کو یا اللہ کریم اس کا ثواب پہنچا اور جہاں جس مقام پر ہیں یا اللہ کریم وہیں اسی مقام پر ان کے درجات کو بلند فرما اے اللہ کریم جو ہمارے ساتھی ہمارے پیر و مرشدان اس دنیا میں موجود ہیں اسی جہان میں یا اللہ برکت کا نزول فرما اور جو اس دنیا سے چلے گئے ہیں آخری آرام گاہوں میں یا اللہ وہیں ان کی یا اللہ مزاروں پر ان کے درجات کو بلند فرما اے پروردگار عالم بعد از فاتح خوانی آپ کے حضور میں التجا ہے ہم ہیں وسیلہ کے قائل جملہ جو ساتھی جہاں تشریف رکھتے ہیں یا اللہ کریم ہم بھکاری ہیں ربی انی لما انزلت علی من خیر فقیر تیرے در کے بھکاری ہیں ایک آسرا ڈھونڈتے ہوئے ایک وسیلہ تلاش کرتے ہوئے تیرے یا اللہ کریم تیرے جواد پہ دامنوں کو پھیلا دیا کھلے آسمان کے نیچے اپنے ہاتھوں کو پھیلا دیا یا اللہ کریم ہم تیرے آگے ذلیل ہیں یا اللہ یہ ہاتھ پھیلانا ہماری سب سے بڑی نشانی ہے یا اللہ ہماری راجدی کو قبول کر لے اور میری جماعت میں برکات کا نزول فرما دے اے اللہ اچھے ساتھی ملا دے اور جو لوگ میرے ساتھ ملے ہوئے ہیں یا اللہ کریم ان کو مالوں کو یا اللہ رزقوں سے اولادوں کو برکتوں کو نزول فرما دے دینی دنیاوی راحتیں عطا فرما دے یا اللہ کریم ان کے گھروں میں
کسی قسم کی کوئی پریشانیاں جس کا ان کو اور مجھ کو ہم سب ساتھیوں کو علم ہے یا نہیں ہے. یا اللہ تو خوب علم رکھنے والا ہے. یا اللہ کریم علیم بذات صدور ہے, دلوں کو بھیدوں کو جاننے والے بادشاہ. آج کی بابرکت محفل کے وسیلے سے تمام کی حاجات کو قبول فرما لے, جو مدتوں سے قبول نہیں یا اللہ آج کی محفل میں قبول فرما لے. جن کے ہاں اولاد نرینہ نہیں ہے یا اللہ نیک اولاد عطا فرما دے. اے پروردگار عالم, جن گھروں میں جوان بیٹیاں بیٹے باوجود ہیں نصیب نہ کھل رہے, ان کے نصیبوں کو اچھی جگہ پر کھول دے. اے پروردگار عالم, میری محفل کے وہ ساتھی جو اس سے قبل تو آتے تھے مگر ان کو شیاطینوں نے گھیر لیا ہے, ان پر ان کے نفس غالب آ گئے ہیں. اگر تو یا اللہ نفسوں کی خطا ہے تو یا اللہ ان کی اصلاح فرما دے. اے اللہ شیاطینی قوتیں ان کے راستے روکتی ہیں تو یا اللہ ان کو غالب فرما اور شیاطین کو مغلوب فرما دے. اے اللہ کریم میرے یہ ساتھی جو جہر حاجات لے کر رمان, یا اللہ کریم حق و باطل کی جنگ لڑ رہے ہیں, یا اللہ تو خوب جانتے ہیں, فتح و کامرانی و نصرت عطا فرما دے. اے اللہ کریم اس بستی اس ملک اس شہر پر بھی رحم فرما دے. یا اللہ ہم تمام مسلمانوں کی, یا اللہ کریم جو تیرے آگے جھکتے ہیں, یا اللہ تو نظریات کو اچھا جانتا ہے. میرے نظریات یہی ہیں کہ جو آپ کو سبحان رب اعلیٰ کہتے ہیں, یا اللہ ہماری صفوں میں اتحاد پیدا فرما دے. اے پروردگار عالم, اگر ہم سے کوئی اس محفل میں خطا ہوئی ہے, کوئی غلطی ہوئی ہے, تو یا اللہ ہمیں معاف فرما دے. جو دعا ہم نے مانگنی تھی اے اللہ ہم نے نہیں مانگی, تو یا اللہ مانگ رہے ہیں. جو چیز ہمارے لیے دینی دنیاوی طور پر اچھی ہے عطا فرما دے, جو بری ہے دور فرما دے. پیارے نبی کی محبت و شفقت عطا فرما دے, اگلے جہاں میں شفاعت عطا فرما دے. اللهم یا قاضی الحاجات, یا قاضی الحاجات, اللهم یا قاضی المهمات, یا قاضی المهمات, اللهم یا حل المشکلات, یا حل المشکلات, اللهم یا دافع البلیات, یا دافع البلیات, اللهم یا مفتح الابواب, یا مفتح الابواب, اللهم یا خیر الناصرین, یا خیر الناصرین, اللهم یا خیر الحافظین, یا خیر الحافظین, اللهم یا خیر الرازقین, یا خیر الرازقین, اللهم یا دلیل المتحیرین, یا دلیل المتحیرین, اللهم یا سبیب المجرمین, یا سبیب المجرمین, اللهم یا ارحم الراحمین, یا ارحم الراحمین. اے پروردگار عالم, کچھ لوگ میرے پاس آئے ہیں جو زندگی اور موت کی کشمکش ہسپتال میں. ہم سارے ساتھی دعا کرتے ہیں, اور ہمارے وہ ساتھی جو ہر سال محفل میں ہوتے ہیں بیماری کی وجہ سے ہسپتال میں داخل ہیں, یا اللہ ان تمام کو شفا کاملہ عطا فرما دے. اے اللہ کریم تیرے پاس بہت وسائل ہیں, یا اللہ ہمارے پاس کچھ نہیں ہے, ہم عاجز و مسکین تیرے جذبات پر یا اللہ کریم جھک گئے ہیں, ہمارے جھکنے کو قبول فرما دے. صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلق نبینا محمد علی صلی اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله, لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله. ما في قلبي غير صلى الله.
رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 الله
رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جافو يا يا الهي شفا روز جزا کے واسطے خواجہ عالم محمد مصطفیٰ کے واسطے یا الہی ہم سب کی جلد مشکلیں آسان کر دے روز در علی مشکل کی جان کے واسطے حسن و زیرت کا ملے خلت کا میں محسن عالم مسلم صاحب سکا کے واسطے یا الہی ہم سب سے ہر کرب و بلا کو دور اس دین پاک شاہ کربلا کے واسطے میری واسطے سے مزین دل میرا شاہ زین اللہ بکی زین اللہ بکی واسطے ابن باطن سے ہمیں معمول کا محمد پاک بانش پشا کے واسطے راستی اور صدق ہو میرا اشار جابر صادق صدا کا دل دماغ کے واسطے یا الہی جو رخور کاظمین الغیب کا موسیٰ کو دن امام دو بلا کے واسطے یا الہی ہم سب کو کر اپنی رضا سے کامیاب سید علی نسل موسیٰ رضا کے واسطے جامع معرفت سے مسکر حرم معروف کرخی پارسا کے واسطے دل پہ کردے منکشف اسرار گئے شیخ دلی کاشر کاشک سدنے بغداد کے واسطے ہم کو دکھلا باغ عرفاں کی بہار شیخ بغدادی جنید بحریا کے واسطے عشق کی منزل پہ پہنچا دے ہمیں حضرت ابوبکر قبلی مقتدی کے واسطے کرتا ہم کو حسن و صفا بھول حسن ہنکاری صاحب سخا کے واسطے دل غمگین کو فرت ہو نصیب بالفرح طرطوسی پیر خدا کے واسطے یا الہی راہ دکھلا اور کر ہم سب کو سعید بو سعید ابن مبارک رانما کے واسطے یا الہی راہ آخر دم توحید پر ثابت قدم شاہ محیا دین شمس الاولیاء کے واسطے وہ قبول بے نوا کی سب دعاؤں سے اعظم پہ جمع قبول ورا کے واسطے یا الہی دو جہاں میں رزق طیب دے ہمیں عبد رضا ولی با سبا کے واسطے دین دنیا میں عطا کر ہم کو تو عز و شرف شاہ شرف الدین فخر اولیاء کے واسطے رکھ اپنے مواہب سے ہمیشہ بہرور حضرت عبد وہب شاہ ملک عطا کے واسطے نور عرفان لے منور کر دل تاریخ کو عظما ولی محمد مصطفیٰ کے واسطے یا الہی ہم سب کو اپنی معرفت کی عقل دے حضرت اکیلے شاہ رہنما کے واسطے اپنی وحدت کا دکھا سارا ہے کثرت میں ظہور شاہ شمس الدین بانو ضیاء کے واسطے آستانہ اہل دنیا پہ نہ لے جانا ہمیں اس گدا رحمان شاہ اغنیا کے واسطے جلد اگر فرما ہماری نظروں میں توحید و شعور شاہ شمس الدین بانو ضیاء کے واسطے ہم سب کو اپنے در پاک سے یا اللہ بے منت مخلوق دے اس گدارا مانسانی پیشوا کی مت دے فضل کر یا رب شاہ نور اللہ فضے علم و عمل حلم و حیا کے واسطے اتباع شرع پیغمبر میں
کامل کر ہمیں حضرت کمال شاہ یا کے واسطے حق تقریم کنات کو ہمارے قبضہ میں کر شاہ سکندر ولی دوسرا کے واسطے حضرت احمد مجدد الفزانی کے طفیل شوق تازہ دے ہمیں اپنی بقا کے واسطے منکرات شرعت یا رب نے محفوظ کر معصوم عصمت انتمار کے واسطے بے طفیل حجت اللہ پیر ثانی نقش بند حجت و برہان روز جزا کے واسطے بندے آسی کے سب جرمہ گناہ بخش دے خواجہ زبیر پارسا پہ واسطے البرائے قطب الدین اشرف حیدر حسین ہم کو ہمت بخش تسلیم و رضا کے واسطے البرائے شاہ تعالیٰ پروردگار ہم کو مستعد فرما اپنی عطا کے واسطے دے چراغ مردہ خاطر کو میرے روشنی خود محمد روشن تیرے خدا کے واسطے یا الہی تو ہماری عاقبت محمود کر شیخ محمود محمد جن کے واسطے اور غلام خاص درگاہ محمد کے طفیل کھول دے درہائے بستہ ہم گدا کے واسطے دولت عرفان وزی دار نبی اے رب میرے دے سید امیر بادشاہ کے واسطے اے خدا سید امیر بادشاہ کے واسطے بھیج ساما غیب سے ہم بے نوا کے واسطے مرشد خلق جہاں پیر طریقت بے خلل شاہ محمد باسغا ہو بے کے واسطے ہم کو اپنی الطاف و کرم سے شاد کر سید محمد الطاف حسین شاہ باسغا ہو بے ریا کے واسطے مجھ پہ اور ہر حاضر و غائب پہ پروردگار جو بھی ہمارے ساتھ قیدت رکھتے ہیں یا اللہ کریم فضل کر اس جان چھینے اولیاء کے واسطے ہم سراپا عیب کو مقبول کر اپنے جملہ بندگانے باسبا کے واسطے یا عظیم السلطان یا قدیم الاحسان یا دائم النعم یا باسط الرزق یا واسع اللطایا یا سمیع الدعا یا حاضر الاسب غائب یا موجود عند الشدائد یا مجمل السر یا خفی اللطف یا لطیف السن یا یا جلو یا چباد اللہ تبلت یہ حاجتی وہو دمری للہ ان اللہ بصیر بالعباد صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقی نبینا شن محمد علی آلہ وصحبہ اجمعین. تمام محفل سے گزارش کروں گا کہ جن ساتھیوں نے جہاں نماز پڑھنی ہو ہم جماعت کرواتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس وقت کم ہے, محفل کو ہم نے گھٹا دیا ہے, اور جو مسجد میں جانا چاہیں تو وہ ساتھی جا سکتا ہے کیونکہ ہمارے پاس وقت کم ہے کہ ان سے مقبول نہیں آتا. اور شکیل کے کہیں پیچھے بیٹھتے ہیں ہاں جی بیٹھے تھے نا کون ہے اس کے سوا میں ہوں اس کا وہ ہے میرا میں ہوں اس کا وہ ہے میرا جس نے بنایا اور پالا لا الہ الا اللہ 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 بلبل تو کی پروانہ ہر ایک اس کا دیوانہ ہر بلبل تو کی پروانہ ہر ایک اس کا دیوانہ عمری کس کا مستانہ عمری کس کا مستانہ کون چکور کا جانانا لا الہ الا اللہ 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 جز میں وہ ہے دل میں وہ رنگوں کو ہے دل میں وہ جز میں وہ ہے دل میں وہ
رنگو پورے بل میں وہ افغان بل بل میں وہ افغان بل بل میں وہ نغمات قل قل میں وہ لا الہ الا اللہ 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 مولا دل کا زنگ چھڑا قلب نوری پائے جلا مولا دل کا زنگ چھڑا قلب نوری پائے جلا دل کو کر دے آئینہ دل کو کر دے آئینہ جس میں چمکے یہ کلمہ لا الہ الا اللہ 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 لا اللہ اللہ دم بدم اللہ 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 ہر جگہ ہر گھڑی ہر جگہ ہر گھڑی ہر قدم اللہ اللہ حی اللہ حی اللہ حی اللہ حی لمحہ لمحہ بسر ہو تیرے ذکر میں زندگی کا سفر ہو تیرے ذکر میں لمحہ لمحہ بسر ہو تیرے ذکر میں زندگی کا سفر ہو تیرے ذکر میں بس زباں نغمہ گل ہو تیرے ذکر میں بس زباں نغمہ گل ہو تیرے ذکر میں دل میرا شمع شمع میں حرم اللہ اللہ ہر جگہ ہر گھڑی ہر جگہ ہر گھڑی ہر قدم اللہ اللہ حی اللہ حی اللہ حی اللہ حی ہر کلی ہر سمر لہلگا تیش دل چاندنی کہکشاں نوری شمس و قمر ہر گلی ہر سمر لہلگا تیش دل چاندنی کہکشاں نوری شمس و قمر یہ زمین یہ فلک بلکہ ہر خوش کو تر یہ زمین یہ فلک بلکہ ہر خوش کو تر کر رہے ہیں سنا سب اللہ ہر جگہ ہر گھڑی ہر جگہ ہر گھڑی ہر قدم اللہ اللہ حی اللہ حی اللہ حی اللہ حی عظمتوں رتبتوں کے نشان تیرے ہے اے خدا یہ زمین آسمان تیرے ہیں عظمتوں رفعتوں کے نشان تیرے ہیں اے خدا یہ زمین آسمان تیرے ہیں مالک اللہ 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 اللہ
الله حي الله حي الله حي الله حي الله حي هر جگہ هر گھڑی هر جگہ هر گھڑی هر قدم الله حي الله حي الله حي الله حي الله حي الله حي میرے آقا جمع میرے داتا جمع میرے آقا جمع میرے داتا جمع پیارے آقا جمع میرے مولا جمع عید میلاد النبی دل بڑا مسرور ہے عید میلاد النبی دل بڑا مسرور ہے عید میلاد النبی دل بڑا مسرور ہے عید دیوانوں کی تو عید دیوانوں کی تو بارہ مرتا آقا کی آمد مرتبہ میرے آقا جھومو میرے داتا جھومو میرے آقا جھومو میرے داتا جھومو میرے حامی جھومو میرے یاور آئے جھومو میرے آقا جھومو غم کے بادل چھٹ گئے ہر غم ہمارا جھومتا غم کے بادل چھٹ گئے ہر غم ہمارا جھومتا غم کے بادل چھٹ گئے ہر غم ہمارا جھومتا آ گیا خوشیاں لیے آ گیا خوشیاں لیے مانگے ربی انور میں میرے آقا میرے داتا آئے جھومو میرے آقا آئے جھومو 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 میرے آقا آئے جھومو میرے داتا آئے جھومو آمینہ تجھ کو مبارک شاہ کی میلاد ہو آمینہ تجھ کو مبارک آمینہ تجھ کو مبارک آمینہ تجھ کو مبارک شاہ کی میلاد ہو آمینہ تجھ کو مبارک شاہ کی میلاد ہو تیرا آنگن نور بلکہ تیرا آنگن نور بلکہ گھر کا گھر سب نور ہے میرے آتا آئے جھومو میرے داتا آئے جھومو سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا غمخوار کی آمد مرحبا سب جھوم کے بولو مرحبا حضور کی آمد مرحبا پر نور کی آمد مرحبا میرے آتا آئے جھومو میرے داتا میرے آقا آئے جھومو میرے داتا آئے جھومو پیارے آقا آئے جھومو میرے آقا آئے جھومو میرے داتا آئے جھومو ہوں غلام مصطفیٰ عطار کا دعویٰ ہے یہ ہوں غلام مصطفیٰ عطار کا دعویٰ ہے یہ ہوں غلام مصطفیٰ عطار کا دعویٰ ہے یہ کاش آقا بھی یہ فرمائے کاش آقا بھی یہ فرمائے ہمیں منظور ہے میرے آقا جھومو میرے داتا آئے جھومو میرے آقا آئے جھومو میرے داتا آئے جھومو میرے داتا آئے جھومو میرے داتا آئے جھومو میرے آقا آئے جھومو میرے داتا آئے جھومو میرے اللہ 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 اللہ
غنی آقا پیارے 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 آقا اللہ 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 آمین نبی کے گلشن میں آئی ہے تازہ بہار الاول کو آیا در یتیم بارہ ربیع الاول کو آیا در یتیم مار نبوت مہر رسالت مار نبوت رسالت صاحب خلق عظیم مدنی اللہ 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 آئے آقا مدنی آقا آئے آقا مدنی آقا میرے پیارے پیارے آقا پیاری صورت ہستا چہرہ منہ سے جھڑتے پھول پیاری صورت ہستا چہرہ منہ سے جھڑتے پھول نور سراپا چاند سا چہرہ نور سراپا چاند سا چہرہ آپ کا پیارا رسول مدنی اللہ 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 مدنی آقا آئے آقا مدنی آقا پیارے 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 آقا جبریل آئے اللہ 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 آئے آقا مدنی آقا آئے آقا مدنی دو جگ کا سردار حامد و محمود اور محمد دو جگ کا سردار جان سے پیارا راج دلارا جان سے پیارا راج دلارا رحمت کی سرکار مدنی آئے آقا مدنی آقا آئے آقا مدنی آقا میرے پیارے پیارے آقا آئے آقا مدنی آقا آئے آقا مدنی آقا میرے پیارے پیارے آقا اللہ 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 میرے آقا جھومو میرے داتا جھومو میرے آقا جھومو میرے داتا جھومو پیارے آقا جھومو میرے مولا جھومو
جنی لاد النبی دل بڑا مسرور ہے عید میلاد النبی دل بڑا مسرور ہے عید میلاد النبی دل بڑا مسرور ہے عید دیوانوں کی تو عید دیوانوں کی تو بارہ ربیع النور ہے میرے حامی آئے جھومو